الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں بھائیوں, امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے, اور دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے, اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ کو جتنے بھی میں نے وظائف بتائے آپ لوگوں نے اس کو بہت لائک کیا, بہت پسند کیا, اور میرے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ میرے جو سبسکرائبر ہیں کم از کم وہ اس چیز کو سمجھتے ہیں اور اس اہمیت کو سمجھتے ہیں. اور مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ جتنا میرا مقصد تھا اللہ پاک کے کرم سے وہ آپ لوگوں کے جو ہے طریقوں سے یا سننے سے میرا پورا ہوتا جا رہا ہے. تو اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں باہم محبت کا ہے, یعنی کہ اگر کوئی کسی سے آپ پیار کرتے ہو یا کسی سے آپ محبت کرتے ہو, آپ دلی محبت کرتے ہو, اس میں کوئی ناجائز یا شرع کام شامل نہیں ہے, اور لیکن جو سامنے والا جو مطلوب ہے وہ آپ کی قدر نہیں کرتا یا آپ کا احساس نہیں کرتا, تو پھر یہ وظیفہ آپ کریں گے. نمبر ایک, یا تو آپ ایسا کریں کہ اس آیات کو کسی خوشبو کے اوپر دم کر کے تو اس کو تحفے کے طور پر بھیجو, اگر وہ تحفہ لینا پسند کرتا ہے تب, اور اگر گھر میں ہی ہے یا آپ کی فیملی میں ہی ہے یا کوئی شوہر یا میاں بیوی کا ایسا کوئی مسئلہ ہے جو آپ کو پریشانی کیا تھا یا محبت پیدا نہیں ہوتی, تو پھر خوشبو کا استعمال کرو, اور پھر اگر خوشبو نہیں استعمال کر سکتے تو پھر کھانے کے اوپر دم کر کے, میٹھی چیز کے اوپر دم کر کے وہ اس کو کھلاؤ, تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ دیوانہ ہو جائے گا اور بے چین ہو جائے گا. نمبر تین, اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے اپنے بازو پر, اپنے سیدھے بازو کے اوپر اس کو لکھ کر, اور یہ مرد حضرات کے لیے ہے, باندھ لو گے اس آیات مبارکہ کو تو انشاءاللہ جس مقصد کے لیے آپ باندھو گے وہ مقصد آپ کا پورا ہو جائے گا. اب چوتھا اس کا ہے کہ اگر آپ اپنے گھر میں کوئی پودا ہے یا درخت ہے تو وہاں پر مطلب کہ ہوا بھی آتی ہے اور وہ ہلتا بھی ہے, تو وہاں پر اس کو باندھو, یا پھر جس طرف مطلوب کا گھر ہے یا جس طرف مطلوب رہتا ہے یا جس سمت رہتا ہے, مشرق مغرب شمال جمول جس بھی سمت میں وہ رہتا ہے تو وہاں پر یہ باندھو, تو وہ مطلوب دیوانہ وار بے چین ہو کر آپ کے پاس لوٹ آئے گا. اور پڑھنا کیا ہے, انی یہاں سے لے کے, ٹھیک ہے, انی پوری آیات جو ہے وہ بتانے میں پھر ظاہر ہے وظیفہ لمبا ہو جائے گا, آپ بس یہاں سے اسکرین سے آپ اتار لیجئے گا تو بآسانی آپ کو مل جائے گی. بسو کی ولا ناکی, ٹھیک ہے, یہاں تک یہ آیات مبارکہ ہے, یہ آپ نے لکھ لینی ہے, لکھ کر اپنے پاس رکھ لینی ہے, اور جس طرح بتایا گیا ہے اسی طرح ہی آپ اس کا استعمال کریں گے, غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے, ٹھیک ہے. تو آپ مکمل آیات کو لکھ کر جس طرح آپ کو بتایا گیا, اگر درخت پہ ٹانگنی ہے تب, اگر آپ نے خوشبو لگانی ہے تب, اگر آپ نے کھانے میں دینی ہے تب, یا پھر آپ اپنی بازو پہ باندھ سکتے ہو تب, جو کھانے کا ہے اور خوشبو کا ہے یہ خواتین کے لیے اچھا ہے, اور مردوں کے لیے درخت پر ٹانگنا اور بازو کے پر باندھنا یہ زیادہ نایاب ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے, جتنے بھی میرے وظائف ہیں دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پسند آئے آپ کو. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا, میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اللہ حافظ. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندی, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی اپنے کو مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی گھر کو مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں.